हेलो जी। गुड इवनिंग। यीशु मसीह के जिंदा और कादिर नाम में आप सबको सलाम। लोबुस मामास किचन में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। और आज हम बहुत ही मज़े की रेसिपी आपके साथ शेयर करने को हैं जी। आज हम चिकन का बहुत ही मज़ेदार सालन बना रहे हैं, दम चिकन। ये बहुत ही मज़े की रेसिपी है और इसे आप जब बनाएंगी तो आपके सब घर वालों को और आपके बच्चों को ये बहुत ही पसंद आएगी। चलें जी, रेसिपी से की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं कि ये दम चिकन किस तरह बनेगा। हेलो जी, गुड आफ्टरनून। यीशु मसीह के जिंदा और कादिर नाम में आप सबको सलाम। लोबोस मामास किचन में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं जी। तो आज आप देख रहे होंगे लोबो का फेवरेट चिकन जी। उसे चिकन बहुत पसंद है और मैं आज चिकन की रेसिपी जो है दोपहर में बना रही हूँ और मैंने सोचा क्यों ना आपसे भी शेयर कर ली जाए। आज हम दम चिकन बना रहे हैं बिल्कुल घर के मसालों के साथ और बहुत ही आसान और जल्दी बन जाने वाला। बस इसको आपने मैरिनेट करके रखना है और ये फटाफट जो है बन जाता है। अगर आपका दम चिकन खाने को दिल करे तो आप उसे पहले मैरिनेट कर लें तो वो आसानी के साथ जो है बन जाता है। अच्छा, पहले मैं रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बता दूं। यहाँ पे मैंने बोनलेस हाफ के जी चिकन लिया हुआ है। ये मैंने कुछ इस तरह प्याज काट के रखे हुए हैं, एक बड़ा प्याज था और कुछ इस तरह रिंग्स में काट के रखे हैं और कुछ इस तरह मैंने रखे हुए हैं। और यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट जो है एक बड़ा चम्मच रखा है। कुछ ये कड़ी पत्ता है यहाँ पर और यहाँ से 4 से 5 जो हरी मिर्चें हैं, कुछ धनिया है, आधा कप ऑयल है और इसके अंदर ये 1 टीस्पून जो है लाल मिर्च, 1 टीस्पून जो है हल्दी और 1 टीस्पून ज़ीरा और 1 टीस्पून ही नमक है इसके अंदर। और इसके अंदर जो है 1.5 पाव दही जो है वो मैं ऐड करूँगी। आप एक दफ़ा फिर सुन लें, आधा किलो चिकन है तो उसके अंदर मैं 1.5 पाव जो है दही जो है ऐड करूँगी। सबसे पहले हम दम चिकन बनाने के लिए चिकन को हम मैरिनेट करेंगे और उसकी मैरिनेशन किस तरह हमने करनी है। ये आप के पास जो बाउल है इसके अंदर आपने ये 1.5 पाव जो मैंने दही ली है ये डाल देनी है। 1.5 पाव दही डाल दी। फिर आपने ये जो एक एक चाय की चम्मच जो मैंने नमक, लाल मिर्च, हल्दी और ज़ीरा लिया ये आपने इसके अंदर ऐड कर देना। बहुत ही आसान और झटपट बनने वाली रेसिपी, इतनी मुश्किल नहीं है ये। अब आपने क्या करना है, इसके अंदर ये अदरक लहसुन का पेस्ट जो 1 चम्मच वो आपने ऐड कर देना। कर दिया। अब आपने क्या करना है, कुछ भी ज़्यादा मेहनत का काम नहीं है। इसको हाथों के साथ अच्छी तरह जो है इसको मैरिनेट करना है। ये देखें, बहुत ही अच्छे तरीके के साथ दही के अंदर ही ये बनता है दम चिकन। तो आप जो है इसको अच्छी तरह मैरिनेट करें। तमाम मसाला चिकन के अंदर तक जाना चाहिए। आप इसको ये देखें, आप मसाला कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हम लोग ज़रा लाइट मसाला खाते हैं इसलिए मैं लाइट डाल रही हूँ, लेकिन जितना आप कम मसाले इस्तेमाल करेंगे आपके मैदे के लिए उतना ही ज़्यादा अच्छा। बहुत ही आसान और मज़ेदार रेसिपी है। अगर मेहमान आते हैं तो आप आसानी के साथ ये बना सकती हैं। ये देखें, आपने चिकन को इस तरह मैरिनेट करके रखना है। 1 घंटा आप लाजमी से रखें मैरिनेट करके। चलिए जी, ये अब जब तक ये मैरिनेट होता है तो फिर आपसे मिलते हैं। हेलो जी, तो आप देखें हमारा चिकन जो है वो मैरिनेट हो चुका है। 1 घंटा हो चुका है। अभी जो है हम इसे तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई रखी हुई है, आप देखें कढ़ाई रखी हुई है। अब फ्लेम ऑन करेंगे जी। तो मैंने फ्लेम ऑन कर दी है। अब इसके अंदर ये जो आधा कप ऑयल मैंने आपको बताया है ये मैं ऐड करूँगी। आधा कप ऑयल मैंने ऐड कर दिया। इसके अंदर ये जो एक छोटा प्याज मैंने यहाँ काट के रखा हुआ है ये ऐड कर दूँगी।
بہت ہی آسان یہ دم چکن ہے اور بہت ہی کم مسالوں میں اور بہت ہی آسانی کے ساتھ جھٹپٹ بن جاتی ہے۔ میں آپ کو پہلے بھی اپنی کئی ویڈیوز میں بتا چکی ہوں، آپ نے اگر میرینیٹ کر کے رکھا ہوا ہے تو آپ یہ مہمانوں کے آنے سے پہلے جھٹپٹ بنا سکتی ہیں۔ ایسا کوئی جھنجھٹ نہیں ہے کہ اس کو بنانے میں بہت دیر لگے۔ یہاں پہ چکن کو بھی میں نے 1 گھنٹہ میرینیٹ کر کے رکھا ہے۔ اب اسے میں پیاز کو فرائی کروں گی اور آپ کو دکھائیں گی۔ دیکھیں جی، پیاز ہمارا اس طرح فرائی بالکل لائٹ گولڈن ہو چکا ہے، تو اب اس کے اندر یہ میں 5 سے 6 پتے جو کڑی پتے کے ہیں وہ ایڈ کر دوں گی اور اس کو بس ہلکا سا ایسے بھونوں گی۔ اور اس کے فوراً بعد ہی دیکھیں ہم نے جو میرینیٹ کر کے ½ کلو چکن رکھا ہوا ہے یہ میں اس کے اندر ایڈ کر دوں گی۔ بہت ہی آرام اور دھیان کے ساتھ آپ نے ایڈ کر دینا۔ جی تو آپ دیکھیں اس کے اندر میں نے چکن ایڈ کر دیا ہے۔ اب اسے ڈھکن لگا کے ہم لوگ 15 منٹ تک پکائیں گے، اور جب تک یہ ہو رہا ہے یہ کوئلہ جو ہے میں چولہے پہ رکھ دوں گی اور اس کو اچھی طرح جو ہے وہ دہکا لوں گی۔ جی تو دیکھیں 15 منٹ ہو چکے ہیں، اب یہ بس تیار ہونے ہی والا ہے۔ یہ جو ہے دہی کے پانی میں ہی جو ہے نا وہ گل جاتا ہے چکن، اور بعض دفعہ ایک بات آپ نوٹ کر لیں، ایسے ہوتا ہے کہ دہی کا پانی بہت نکلتا ہے تو 15 سے 20 منٹ بھی لگ سکتے ہیں، لیکن آپ اسے میڈیم لو آنچ پر ہی بنائیے گا، زیادہ آپ نے تیز آنچ نہیں کرنی۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کے اندر اس موقع پر یہ ساری ہری مرچیں، یہ 3 سے 4 ہری مرچیں جو ہیں اس طرح میں نے جولین کٹنگ کاٹ کے رکھی ہوئی تھی وہ اس کے اندر ایڈ کر دینی ہے، اور تھوڑا سا دھنیا۔ اب اسے 5 منٹ اور لگیں گے، پھر آپ کو دکھاتے ہیں کہ آگے کیا کرنا ہے۔ جی تو دیکھیں یہاں پہ میں نے کوئلے دہکا کے رکھ لیے ہیں، اور اب یہ پیاز اور یہ آئل تھوڑا سا میں نے رکھا ہوا ہے، یہ بالکل تیاری کے مرحلے پر ہے۔ یہ دیکھیں یہ جب اس طرح ہو جائے نا، دیکھیں تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے اندر یہ 2 پیاز جو ہے نا، بڑے 2 پیاز اس طرح لچھا میں نے کاٹ کے رکھے ہوئے ہیں۔ اب اس کے اندر آپ نے یہ سارے جو ہے نا اس طرح ڈال دینا، اس طرح پھیلا کے 2 بڑے پیاز لچھا پیاز کاٹنے اور اس کے اندر آپ نے ڈال دینا ہے۔ یہ دیکھیں یہ سارے پیاز اس کے اندر جائیں گے، اور آپ نے کیا کرنا ہے، فلیم کو کر دینا ہے بند، اور آپ نے یہ اس کو ایسے رکھنا ہے۔ اب آپ نے اس کو اسموک کرنا ہے۔ یہ دیکھیں تھوڑا سا آئل میں ڈالوں گی، اور آپ نے فوراً اس کو 1 منٹ کے لیے اس کو دم پہ رکھ دینا ہے۔ یہ پیاز جب آپ کچا پیاز اس میں لچھا دار ڈالتے ہیں تو یہ بہت اچھی طرح جب اسموک ہو جاتا ہے تو اس کا اسموکی فلیور جو ہے بہت ہی زبردست لگتا ہے، اور دم چکن جو ہے بہت ہی زبردست بنتا ہے۔ 1 منٹ تک اسے ہم اسی طرح دم پہ رکھیں گے۔ جی تو 1 منٹ ہو چکا ہے، اب اسے ہم دیکھیں جی بہت ہی زبردست اور مزے کی خوشبو آ رہی ہے۔ اب اسے ہم نکال دیں گے اور اس کو اچھی طرح جو ہے وہ مکس کر لیں گے پیاز کو اس کے اندر۔ یہ کچا کچا پیاز ہی رہے گا، اسموکی پیاز، اس میں بہت ہی مزے کا لگتا ہے، اور یہ دم چکن جو ہے بہت ہی ٹیسٹی بنتا ہے۔ آپ اسے نان کے ساتھ، چپاتیوں کے ساتھ جو ہے وہ کھا سکتے ہیں۔
یہ دیکھیں جی کتنا ہی مزیدار ہمارا دم چکن جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے۔ اب تھوڑی دیر میں آپ سے ہم ٹیبل پہ ملتے ہیں۔ اوکے جی۔ ہیلو جی، تو دیکھیں ہمارا مزیدار سا دم چکن جو ہے وہ بالکل تیار ہو چکا ہے، اور بہت ہی کم ٹائم میں اور بہت ہی کم چیزوں میں بہت اچھی یہ ریسیپی بن جاتی ہے، اور بہت ہی مزے کی یہ لگتی ہے۔ آج ہم نے اس کے ساتھ نان رکھے ہیں، آپ روٹی کے ساتھ بھی یہ کھا سکتی ہیں۔ اگر یہ آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو آپ اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹس میں بتائیں کہ یہ آپ کو کیسی لگی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ جو بیل آئیکن بنا ہوا ہے اسے ضرور دبائیں۔ خداوند آپ سب کو اپنی پاک پناہ اور حفاظت میں رکھے۔ آپ اسی طرح اپنی فیملی کے لیے اچھے اچھے کھانے بناتی رہیں اور ان کو کھلاتی رہیں۔ خداوند آپ سب کو اپنی پاک پناہ اور حفاظت میں رکھے۔ اوکے جی، اگلی ریسیپی میں ملیں گے ہم۔ گاڈ بلیس آل آف یو۔